بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وبلغناه على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے ہیں جو خالق کائنات ہے اور جس نے ہمیں ہر طرح کی نعمت اپنے فضل اور اپنے انعام سے نوازا۔ ہزاروں رحمتیں اور ہزاروں درود ہوں آقا دو جہاں سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر کہ جن کے طفیل یہ کائنات معرض وجود میں آئی۔ یہ ماہ ربیع الاول ہے، گزشتہ چند نشستوں سے سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقام و مرتبہ کے حوالے سے دو چار احادیث اور قرآن کریم کی آیات بیان کی جاتی رہیں۔ آج کی اس مختصر سی نشست میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعظیم و توقیر، جس کا اللہ رب العزت نے قرآن میں ہمیں حکم دیا ہے، ایک دو قرآن کی آیات کے حوالے سے گفتگو کروں گا۔ اللہ کریم قرآن کریم میں سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرین عذاب الیم۔ اس آیہ مبارکہ میں اللہ رب العزت فرما رہا ہے اے ایمان والو، میرے حبیب سے تم بات کرتے ہوئے لا تقولوا راعنا، مت کہا کرو راعنا، وقولوا انظرنا، بلکہ یوں کہو کہ یا رسول اللہ ہم پہ نظر کرم کیجئے، واسمعوا وللکافرین عذاب علیم، اور دوسری بات واسمعوا وللکافرین، کہ پہلے ہی تم بات اتنی غور سے سنو کہ تمہیں دوبارہ پوچھنا نہ پڑے، واسمعوا وللکافرین عذاب علیم، اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کو کچھ تعلیم یا تلقین فرماتے تو کبھی کبھی درمیان میں صحابہ کرام عرض کرتے، جیسے کوئی جب استاد کسی کو سبق پڑھاتا ہے تو وہ پڑھاتے ہوئے طالب علم درمیان میں پوچھتا ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے، تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا درس و تدریس فرماتے تو درمیان میں کبھی کبھی صحابہ کرام عرض کرتے کہ راعنا، کہ یا رسول اللہ اس کے کیا معنی ہے، یا رسول اللہ ہمارے حال کی رعایت فرمائیے۔ تو یہ کلام اقدس کی اچھی طرح سمجھ لینے کا موقع دیجئے کہ جب جو بات آپ سمجھا رہے ہیں اس کلام کو ہمیں اچھی طرح سمجھنے کا موقع دیجئے۔ تو یہود کی لغت میں جو راعنا کا معنی تھا، یہ سوء ادب، ادب کے خلاف تھا۔
تو انہوں نے اس نیت سے جو سوء ادب کی نیت تھی، بے ادبی کی نیت سے یہود نے یہ کہنا شروع کر دیا۔ تو حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ یہود کی عبرانی جو زبان ہے اس سے واقف تھے، تو آپ نے ایک روز یہ کلمہ ان کی زبان سے سن کر فرمایا کہ اے دشمنان خدا، تم پہ اللہ کی لعنت ہو، اگر میں نے اب کسی کی زبان سے یہ بات سنی، یہ کلمہ سنا، تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ آپ یہود پر برہم ہوئے، تو یہودیوں نے آگے سے جواب دیا کہ مسلمان بھی جب مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درس و تدریس سنتے ہیں تو وہ بھی تو راعینا کہتے ہیں۔ اس بات پر آپ رنجیدہ ہو کر حاضر خدمت اقدس ہوئے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، تو یہ آیہ مبارکہ نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا، ایمان والوں کو کہا کہ جب مصطفیٰ، جب تم میرے حبیب سے بات کیا کرو، اب وہ پورا آپ نے وہ شان نزول سنا، تو اب اللہ رب العزت بات کرنے کے آداب سکھا رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، جب تم میرے حبیب سے بات کیا کرو تو راعنا، راعنا کا فکرہ مت کہو، کچھ لوگ اس سے سوء ادب، بے ادبی کا معنی لیتے ہیں، وقول انظرنا، بلکہ یوں کہا کرو، انظرنا، یا رسول اللہ ہم پہ نظر کرم کیجئے، دوبارہ اس چیز کو بتائیے، واسمعوا وللکافرون، ساتھ ہی بتایا ہو، پہلے کیوں نہیں تم غور سے بات سن لیتے، پہلے ہی غور سے بات سن لو، کوئی دوبارہ پوچھنا نہ پڑے، اگر پوچھنا پڑے تو پھر راعنا نہیں کہنا، انظرنا۔ اللہ رب العزت نے وہ پوری تصویر کشی بیان کر دی، وللکافرین عذاب الیم، اور جو بے ادبی کرتے ہیں ان کے لیے تو میں نے دردناک عذاب رکھا ہوا ہے۔ یہ قرآن کریم کی ایک آیہ مبارکہ تھی۔ اب دوسری جگہ پہ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ، یہاں بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں بات کیسے کرنی ہے، بولنا کیسے ہے، بولنے کے آداب مصطفیٰ کریم کی بارگاہ میں اللہ رب العزت سکھا رہا ہے کہ جب تم بارگاہ رسالت میں جاؤ، جب میرے کملی والے کے پاس جاؤ، تو بولنا کیسے ہے، لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء عبادکم بعدا، کہ جب مصطفیٰ، یہاں اس آیہ مبارکہ میں بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ پڑھاتے ہوئے یا ویسے استاد کسی کو بلاتا ہے، تو یہاں پہ جب مصطفیٰ کریم بلائیں، آپ آواز دیں تو تم نے کیسے لبائے کہنا ہے، فرمایا لا تجعلوا دعاء الرسول، کہ نہ بنا لو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پکارنے کو آپس میں جیسے تم ایک دوسرے کو پکارتے، لا تجعلوا دعاء الرسول، نہ بنا لو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پکارنے کو، بینکم کا دعاء عبادکم بعدا، کہ جیسے تم پکارتے ہو ایک دوسرے کو، قد یعلم اللہ الذین، جب آپ اس کا شان نزول سنیں گے تو پھر پوری بات سمجھ آئے گی۔ فرمایا قد یعلم اللہ الذین یتسللون منکم لواظا، کہ اللہ رب العزت جانتا ہے ان کو جو کھسک جاتے ہیں میرے مصطفیٰ کی بارگاہ سے، یتا لواظا، لواظا کا مطلب ہوتا ہے آڑ لیتے ہوئے، چھپتے چھپاتے ہوئے باہر نکل جانا۔ فلیحذر الذین یخالفون عن امری، فرمایا کہ ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو، یخالفون عن امری، جو رسول اللہ کے فرمان کی نافرمانی کرتے ہیں، جو رسول اللہ کے فرمان کو نہیں مانتے، ان تصیبہم فتنہ، یہ نہ ہو کہ کسی مصیبت میں اللہ ان کو مبتلا کر دے، او یصیبہم عذاب علیم، یا اللہ رب العزت انہیں کسی دردناک عذاب میں مبتلا کر دے۔ منافقین جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام درس و تدریس کیا کرتے، تو جو بظاہر مسلمان ہوئے تھے، دل میں مسلم، دل سے انہوں نے اسلام کو، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو قبول نہیں کیا تھا، جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام بلاتے یا جمعے کے لیے وعظ و نصیحت فرماتے تو وہ بھی آتے، وہ پیچھے بیٹھ جاتے، اور پھر کیا ہوتا کہ ایک دوسرے سے چھپتے چھپاتے وہ باہر نکل جاتے۔ تو یہاں پہ اللہ رب العزت لوگوں کو بتا رہا ہے کہ لا تجعلوا دعاء الرسول، جب کوئی بات بتانے کے لیے، جب وعظ و نصیحت کرنے کے لیے رسول اللہ تمہیں بلائیں، لا تجعلوا دعاء الرسول، رسول اللہ کا بلانا، تم مثال دیتا ہوں، جیسے یہاں پہ علامہ صاحب اعلان کرتے ہیں کہ ہماری مسجد میں فلاں دن کو پروگرام ہے تو آپ نے آنا ہے، تو مرضی ہے آپ کی، آپ آئیں یا نہ آئیں، لیکن یہاں پہ بتا رہا ہے جب رسول اللہ کہیں
کہ فلاں دن کو صلی اللہ علیہ وسلم تم نے آنا ہے تو پھر تمہیں نے آنا ہی آنا ہے. لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم لبعض بعضکم بعضا, کہ رسول اللہ کے بلانے کو تم جس طرح ایک دوسرے کو بلاتے ہو ایسا نہ سمجھ لینا, جب رسول اللہ بلائیں تو پھر حاضر خدمت ہو جاؤ. قد یعلم, اب تصویر کشی اللہ رب العزت فرما رہا ہے, اللہ ان لوگوں کو جانتا ہے جو چھپتے چھپاتے, یا تسلل کھسک جاتے, یا تسلل ان کا مطلب ہوتا ہے کھسکنا, جو کھسک جاتے ہیں مسجد سے نکل جاتے ہیں لوازا, چھپتے چھپاتے وہ آڑ ایک دوسرے کی آڑ میں نکل گئے. اللہ کا فرماتا ہے کہ میں ان لوگوں کو جانتا ہوں. یا تسللون منکم لوازا فلیحذر الذین یخالفون, اور اس سے پہلے جو نکلتے رہے نکلتے رہے, لیکن ڈرنا چاہیے تم لوگوں کو. فلیحذر الذین یخ, جو بھی اللہ کے رسول کی نافرمانی کرتے ہیں, ان کے حکم کی نافرمانی کرتے ہیں, ان کو ڈرنا چاہیے. ان تصیبہم فتنہ, کہ یہ نہ ہو کہ کہیں کسی مصیبت میں اللہ رب العزت انہیں مبتلا کر دے. او یصیبہم عذاب علیم, یا کسی عذاب میں مبتلا کر دے. پہلی آیہ مبارکہ میں اللہ رب العزت نے بات کرنے کے آداب سکھائے, دوسری آیہ مبارکہ میں اللہ رب العزت نے بتایا کہ اگر رسول اللہ بلائیں تو تم نے کیا کرنا ہے. اب اس آیہ مبارکہ میں اللہ رب العزت یہ بتا رہا ہے, یہ فرما رہا ہے کہ جب تم نبی کے گھر میں جاؤ تو تم نبی کے گھر میں صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کیسے جانا ہے. آداب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سکھائے جا رہے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں جاؤ تو کیسے جاؤ. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم, کہ اے ایمان والو لا تدخلوا بیوت النبی, کہ نبی کے گھر میں داخل نہ ہو, الا ان یؤذن لکم, یہاں تک کہ تمہیں کھانے کے لیے, الا طعام, کھانے کے لیے آنے کی اجازت دی جائے. بعض اوقات ہوتا ہے نا بندہ بلاتا ہے آئیں میرے گھر آپ نے کھانا کھانے, فرمایا لا تدخلوا بیوت النبی, نبی کے گھر میں نہ جاؤ بلا وجہ. ہاں اگر کبھی تمہیں کھانے کی دعوت دی جائے, کھانے کے لیے بلایا جائے تو چلے بھی جاؤ. لا الا ان یؤذن لکم الى طعام غیر ناظرین انا, کھانے کا ٹائم ہے تو کھانے کے ٹائم پہ جائیں, غیر ناظرین انا, یہ نہ ہو کہ کھانا پکنے کا انتظار کرتے رہیں وہاں پہ. مثال دے رہا ہوں کہ 12 بجے کھانے کا ٹائم ہے تو تم 10 منٹ پہلے چلے جاؤ, یہ نہ ہو کہ 8 بجے چلے جاؤ اور کھانا پکنے کا انتظار کرتے رہو. اس آیہ مبارکہ کا شان نزول جب آپ سنیں گے تو وہ پوری بات جو اللہ فرما رہا ہے وہ سمجھ میں آ جائے گی. فرمایا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی, اے میرے نبی کے گھر میں چلے جاؤ, الا ان یؤذن لکم, ہاں اگر تمہیں کبھی کھانے کے لیے بلائیں تو چلے جاؤ, غیر ناظرین انا, اور یہ بھی نہیں کہ اتنا جلدی چلے جاؤ کھانا کھانے کا وہاں پہ, کھانا پکنے کا بھی انتظار کرتے رہو. ولکن اذا دعیتم, اور جب تم بلایا جائے, فادخلوا, تو اندر چلے جاؤ, اندر داخل ہو جاؤ. وَإِذَا طَعِمْتُمْ, اور جب تم کھانا کھا چکے ہو تو فَانْتَشِرُوا, پھر اپنے اپنے گھروں کو چلے جاؤ. وَلَا مُسْتَأْنِسِينَ لِحَدِيث, جیسے عام رواج ہے نا کہ کھانے کے بعد گفتگو شروع ہو جاتی ہے, دل لبانے والی باتیں ہو شروع ہو جاتی ہیں. قرآن یہی کہ وَلَا مُسْتَأْنِسِينَ لِحَدِيث, یہ دل لبانے والی باتیں نہ کیا کرو لمبی لمبی وہاں پہ. اللہ رب العزت, اور اگلی بار ان ذالکم کان یؤذن نبی, کہ تمہاری لمبی لمبی گفتگو کرنا نبی کے گھر میں یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو تکلیف دیتا ہے, ناگوار گزرتا ہے. فیستحیی منکم, اور میرا کملی والا ہے ایسا, وہ تو تم سے حیا کرتا ہے, وہ حیا, تم سے حیا کرتے ہوئے یہ نہیں کہتا کہ تم چلے جاؤ. واللہ لا یستحیی من الحق, اللہ رب العزت جو ہے وہ حق بات کو بیان کرنے میں حیا بالکل نہیں. واللہ لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب, اور جب تم کوئی چیز مانگو, فاسألوهن من وراء, نبی کے گھر والوں سے, تو پردے کی اوٹ میں چیز مانگو. فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن, یہ سب سے اچھا اور پاکیزہ طریقہ ہے تمہارے لیے بھی اور ان کے لیے بھی. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله, وما كان لكم ان تؤذوا رسول الله, اور تمہیں یہ زیب نہیں دیتا کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اذیت پہنچاؤ. ولا ان تنكحوا ازواجه ابدا من بعده ابدا,
اور تمہیں نبی اکرم صلی اللہ، یہاں پہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ مصطفیٰ اور تمہیں اس چیز کی بھی اجازت نہیں کہ تم نکاح کرو نبی کی ازواج سے ان کی، ان کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی ام المؤمنین کو طلاق دے دیں یا فوت ہونے کے بعد بھی جو نبی کے نکاح میں ایک دفعہ آ گئی اس سے کوئی دوسری دفعہ شادی نہیں کر سکتا، وہ دوسرے کسی کے نکاح میں نہیں جا سکتی، یہ بتایا جا رہا ہے۔ وَلَا أَن تَنكِحُوا أَزْوَاجَهُ مِن بَعْدِهِ أَبَدًا إِنَّ ذَلِكُمْ كَانَ عِندَ اللَّهِ عَظِيمًا۔ اس آیہ مبارکہ میں اللہ رب العزت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں داخل ہونے کے آداب سکھا رہا ہے۔ جب سید اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح کیا تو ولیمہ کی دعوت کی، تو جماعتیں آتی، لوگ آتے، کھانا کھاتے، چلے جاتے، آخر میں تین صاحب آئے، تین اصحاب آئے جو کھانے سے فارغ ہو کر بیٹھے رہے اور انہوں نے گفتگو کا طویل سلسلہ شروع کر دیا، یہاں تک کہ جیسے وہ آپ نے تصور کریں کہ وہ کمرہ کتنا چھوٹا تھا یا گھر کتنا چھوٹا ہوگا، اس چھوٹے سے گھر میں مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ جب گفتگو کا سلسلہ طویل ہوا تو وہ یہ بات ناگوار گزری، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھے اور اپنے ازواج کے حجروں میں تشریف لے گئے، دورہ فرما کر پھر تشریف لائے تو دیکھا کہ وہ اصحاب اس وقت وہاں پر ہی بیٹھے ہوئے تھے، تو اس وقت اللہ رب العزت واللہ لا یستحیی من الحق، اللہ جو ہے وہ حق کی بات کو بیان کرتے ہوئے حیا نہیں فرماتا، تو یہ آیہ مبارکہ نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی، نبی کے گھر میں نہ داخل ہو، الا ان یؤذن لکم، اگر کھانے کے لیے بلایا جائے تو چلے جاؤ، اور جب تم چلے جاؤ تو پھر باہر نہ کھڑے رہو، اذا دعیتم فادخلوا، پھر اندر جا کے بیٹھ جاؤ، واذا طعمتم، اور جب کھانا کھا چکو، فاذا طعمتم فانتشروا، تو پھر بکھر جاؤ، پھر اپنے گھروں کو واپس لوٹ جاؤ، ولا مستأنسین لحدیث، کہ وہ لمبی لمبی دل لبانے والی باتیں نہ کرو، ان ذالکم کان یؤذی النبی، اور تمہارا وہاں بیٹھ کے لمبی لمبی باتیں کرنا، یؤذی النبی، میرے نبی کو یہ اذیت دیتا ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو ناگوار گزری، اسی میں قضا اللہ رب العزت نے قرآن نازل فرما دیا، فیستحیی منکم، وہ تو تم سے حیا فرماتے ہیں، وہ تم سے حیا کرتے ہیں اور چپ رہتے ہیں جس کی وجہ سے، واللہ لا یستحیی من الحق، اللہ کو کسی کا کوئی شرم نہیں ہے، اللہ نہیں کرتا کہ یہ بڑے مقام والا ہے، بڑے مرتبے والا ہے، نہیں، واللہ لا یستحیی، اللہ کو کسی کا شرم نہیں ہے حق بیان کرنے میں، فاذا سالتم، پوری آیا مبارکہ اللہ رب العزت نے نازل فرمائی، دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں مقام مصطفیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، وما توفیقی الا باللہ، سنتے ہیں عطا فرمائے۔